जिनको अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुछ ऐसी कमी में रखा हुआ है, राइट? अगर वो ये सोचें कि जैसे हमने हदीस पढ़ी थी कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि अगर अल्लाह सुब्हानहू तआला को तो पता होता है कि अगर मैं इसको इतना अता कर दूंगा तो मे भी वो अल्लाह की नाफरमानियों में लग जाए, और इसको अगर मैंने कम किया तो शायद इसको गुर्बत का वो तकलीफ इतनी हो कि ये अल्लाह की नाफरमानियों में लग जाए। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला को जो बंदे पसंद आते हैं उसको वो उसी तरह से भी रखते हैं। लेकिन आप यहाँ पे ये देखिए कि इस दुनिया जिसको रब ने कह दिया, जिसको बनाने वाले ने, मैं एक चीज तख्लीक कर बना रही हूँ फॉर एग्जाम्पल, और जिसको मैंने बनाया मैं खुद ही कह रही हूँ कि ये बड़ी खराब चीज है, ये अगर तुम रखोगे तो खुद ही से 2 दिन में भुर के खत्म हो जाएगी। मैंने बनाई है, मैं बता रही हूँ। जिसने दुनिया बनाई है वो ये कह रहा है कि इस दुनिया की हकीकत मक्खी के पर और मच्छर के पर के बराबर भी नहीं है, राइट? तो फिर हम कहाँ पे जाके धोखा खा लेते हैं ना। तो अगर दुनिया में गम है, परेशानियां हैं, मुश्किल है, तो आप ये सोचें कि अगर आप अल्लाह को राजी कर रहे हैं ना, आप सब्र के साथ उसमें से गुजर रहे हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला की अताअत करने वाले हैं, तो वहाँ पे आप उसी तरह से तख्तों पे बैठे, एक दूसरे के सामने बैठे हुए, और अल्लाह सुब्हानहू तआला जन्नत जैसे बागात में। और आप सोचिए जब हम कहीं सैर पे जाते हैं तो हमारे पास क्या एक हम इमेजिन करते हैं ना कि हम फलां जगह जा रहे हैं, वहाँ पे इतने फूल थे और इतनी ऐसी जगह थी, और वहाँ पे आबशारें बह रही थी। और इसी तरह से आप सोचे कि एक दिन तो आपने वहाँ पे जाना ही जाना है ना? अगर हम मुत्तकी बन जाएंगे, सब्र वाले बन जाएंगे, अल्लाह को राजी करने वाले बन जाएंगे, तो यही अल्लाह सुब्हानहू तआला सूरत मुतफ़्फ़िफ़ीन में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इसके बारे में इतनी प्यारी डिटेल बताई कि इन्नल अबरारा लफी नाइम, कि जो अबरार नेक बंदे हैं ना, अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं वो जन्नत में ना नेमतों के अंदर होंगे। अल्लाह की नेमतें जो अल्लाह ने कहा कि कोई आंख नहीं सोच सकती, कोई सोच नहीं देख सकती कि अल्लाह की क्या नेमतें हैं। तो नेक बंदे जो है ना वो अल्लाह की नेमतों में होंगे, जन्नतों में होंगे। अलल आराई की यंजुरून, तख्तों पर बैठे हुए नजारे कर रहे होंगे। तारिफु फी वजूहिहिम नदरतु नईम, कि हम एक दूसरे को ना वहाँ पे हम अच्छा लग रहा है कहना, ऑनेस्टली अल्लाह करे इंशाल्लाह कि जन्नत में ना एक दूसरे की शक्लों पे वो नेमतें नजर आएंगी। आप जैसे किसी को दुनिया में नहीं कहते कि इसके चेहरे पे बड़ा सुकून है, फलां के देखा उसके चेहरे पे अल्लाह सुब्हानहू तआला का करम है कि मतलब उसके चेहरे से पता चलता है कि उसके ज़िंदगी में कुरान खुल गया, या वो नेक है तो उसके चेहरे पे आता है। वही बात है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि वो जो नेमतें जन्नत में मिलेंगी और वो इतना खुश होगा कि उसके चेहरे से जाहिर होंगी। और फिर आगे चल के ना इसी सूरत में सूरत मुतफ़्फ़िफ़ीन है, अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि वो लोग आपस में ना तख्तों पे बैठे होंगे, बातें कर रहे होंगे, और एक सूरत में आते हैं कि वो देख के पूछेंगे दोज़खियों से, दैट मीन्स कि वहाँ पे देख भी सकेंगे। तो वो कहते हैं फल यौम अल्लज़ीना आमनू, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि आज के दिन वो लोग जो ईमान लाए, मिनल कुफ़ार या मुहीकून, कि वो कुफ़ार जो थे ना, जो दुनिया में उनका मजाक उड़ाते थे कि इसको देखो, इसका तो पागल हो गई है, इसने तो अपने आप के साथ ये कर लिया है, इसको तो जिंदगी में फन ही नहीं रहा, ये तो ये हो गई वो हो गई। तो उस दिन जन्नत में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि वो कुफार जो इनकार करने वाले थे ना, उनका मजाक उड़ाएंगे। और फिर अलल आराई की यंजुरून, और तख्तों पे बैठे हुए वो देख रहे होंगे, एक उनका हाल देख रहे होंगे जो दोज़खी होंगे। तो आपस में भी बात करेंगे, तो कुफार से पूछेंगे कि तुम दुनिया में हमारा मजाक उड़ाते थे ना, तो हल सुव्विबल कुफार मा कानू या मालून, कि पूरा पूरा बदला मिल गया है ना तुम्हें, जो तुम दुनिया में अमल करते थे उसका बदला तुम्हें इस दुनिया में जो तुम अमल करते थे आज के दिन तुम्हें सुव्वेबल कहते हैं, पूरे का पूरा तुम्हें बदला मिल गया है ना। इतनी प्यारी, देखिए कुरान की तफसीर ना कुरान से ही मिल जाती है। जैसे आदम अलैहिस्सलाम का किस्सा इतनी दफा से डिफरेंट एंगल से अल्लाह सुब्हानहू तआला बताते हैं, इसी तरह से आप देखिए जन्नत और दोज़ख की बातें भी इतनी डिटेल से आती हैं आगे। इसीलिए मैं हमेशा ये कहती हूँ कि 30 पारा एक दफा तफसीर के साथ पढ़ लें, चले तफसीर नहीं भी होती, तर्जुमा ही पढ़ लें सिर्फ। ऑनेस्टली जहाँ पे खुशी मिलती है वहाँ पे ज़मीन भी पाँव के नीचे से निकल जाती है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला के तो वादे सच्चे और पक्के हैं ना। अल्लाह अकबर। अब अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं आयत नंबर 48 में, ला यमस्सुहुम, कि ना छुएगी इन्हें, फीहा, उसमें, नासाबुन, कोई थकावट, वमा हुम मिनहा बिमुखरिजीन, और ना ही वो उधर से निकाले जाएंगे। अल्लाह अकबर। अब देखिए हम इंसान है ना दुनिया में, अब देखिए
कई पिकनिक से भी वापस से, पिकनिक तो खुशी के लिए जाते हैं, पिकनिक से वापस आके भी थके होते हैं। अगर हम वेकेशन पे जाए ना 3 दिन के लिए, तो वापस आके हमें 2 दिन रेस्ट के चाहिए होते हैं कि अब हम थक गए। इवन हम शॉपिंग करने जाते हैं, अपनी शौक से जाते हैं, अपनी पसंद की चीज लेने जाते हैं, वापस आए तो थके टूटे होते हैं, राइट। और घर की जो माई हमने रखी होती है काम करने वाली, वो बेचारी घर का काम पूरा करके थकी टूटी होती हैं। और ये जो बेगम साहबे है ना वो वापस आएंगी और आके उनको कहती है अच्छा जरा फारिग होगी अब टांगे दबाना। भाई तुम क्या करके आई हो, तुम्हारी टांगे दबाए। और कई दफा तो नहीं, बाहर नहीं जाती, लेटी हुई है आराम से, फोन पे लगी हुई है, बातें कर रही है, फोन पे देख रही है इधर उधर। अच्छा तूने काम कर लिया, अच्छा जाने से पहले जरा मुझे दबा के जाना। भाई काय को गला दबा के जाना, बल्कि अल्लाह अकबर, अल्लाह पूछेगा ये जब तख्तों में बैठेंगे ना कि ये क्या करके आए हो, क्योंकि हर इंसान का हक है। याद रखिएगा, हमारे साथ जो काम करते हैं ना, हमारे अंडर काम करते हैं, अगर अल्लाह ने आपको नेमतें अता की हैं इस दुनिया में, तो नेमतों का सवाल होगा, ये देख लीजिएगा। हाँ, चलिए जी, अब आगे देखिए कि नहीं छुएगी उनको कोई भी थकावट। और ये जो फिर अब जो काम करने वाले हैं ना, ये आयत उनके लिए कि उनको वहां पे कोई थकावट नहीं होगी। अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको कहेंगे कि अब जन्नतों से तो वहां तो मौत, कभी मौत आ जानी है तो तुम्हें यहाँ से कोई निकालने वाला नहीं, अब सुकून से यहाँ पे रहो। अब आगे देखिए, अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि नब्बे इबादी, कि खबर दे दीजिए इबादी मेरे बंदों को, इन्नी बेशक मैं अनल गफूर रहीम, कि मैं बहुत बख्शने वाला और रहम करने वाला हूँ। कितनी प्यारी बात लगती है ना कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि जब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने रहमत को पैदा किया ना, तो 100 रहमतें पैदा की, और उनमें से सिर्फ एक रहमत है जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इस दुनिया में भेजी है। 99 नेमतें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अपने पास रखी हैं, जो क़यामत के दिन अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने मुत्तकी बंदों पर निछावर कर देंगे। अल्लाह अकबर। तो फिर कौन कोशिश ना करे मुत्तकी होने के लिए। एक दफ़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहीं से आ रहे थे, तो गुजरे वहाँ से बनु शेबा से आ रहे थे, तो सहाबा बैठे हुए बातें कर रहे थे, जैसे होता ना बड़े अच्छे मूड में थे, गप्पे मार रहे हैं और जोर जोर से हंस रहे थे। तो रसूलुल्लाह ने उनको देखा तो परेशान होकर उनको कहते हैं कि फरमाया उनसे कि मैं तुम्हें हंसते हुए क्यों देख रहा हूँ। फिर वहाँ से चले गए, मतलब गुजर रहे थे ना, चले गए। फिर कहते हैं उल्टे पाँव दोबारा वापस आए और आके कहा कि मेरे पास जिब्राईल अलैहिस्सलाम आए थे और उन्होंने मुझे कहा कि या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बेशक अल्लाह फरमाता है, मतलब अल्लाह ने फौरन पैगाम भेज दिया कि आप मेरे बंदों को क्यों मायूस कर रहे हैं, आप उनको बताइए कि बेशक मैं बहुत बख्शने वाला और निहायत मेहरबान हूँ। लेकिन इसके साथ ये फिर बता दीजिए कि बेशक मेरा अजाब भी बहुत बुरा है, बहुत दर्दनाक है। तो पहले अल्लाह सुब्हानहू तआला की मोहब्बत ही है, अल्लाह सुब्हानहू तआला का बच्चों को भी हमेशा अल्लाह की मोहब्बत बताएं, और फिर अगर उनको ये भी बताएं कि जो अल्लाह की बात नहीं मानता तो अल्लाह के पास अजाब भी है। तो ये बहुत अच्छी मुझे बात लगी थी। अच्छा, फिर आगे देखिए, यहाँ पे भी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया नब्बी, बता दिया इबादी इन अन्नी अना अनल गफूर रहीम, कि मैं बख्शने वाला और रहम करने वाला हूँ। व अन्ना, और बेशक अजाबी, मेरा अजाब हुवल अजाबुल अलीम, कि वो ही तो है जो बहुत बुरा, बड़ा दर्दनाक अजाब है। देखिए अन्ना, अन्ना किसके लिए आता है? जोर देने के लिए आता है ना, बेशक। और वो जब हुआ की ज़मीर साथ आ जाती है ना, तो फिर और भी ज्यादा जोर करने के, वो अजाब ही तो है जो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि वो मेरा दर्दनाक है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं, ये सही बुखारी और मुस्लिम की हदीस है, कि अगर मोमिन को ये मालूम हो जाए कि अल्लाह के पास कितना अजाब है, तो वो कोई शख्स भी जन्नत की ख्वाहिश ही ना करे। और अगर काफिर ये जान ले कि अल्लाह के पास कितनी रहमत है, तो कोई शख्स जन्नत से मायूस नहीं होगा। और फिर एक और हदीस में आता है, कतादा रदियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बंदे को ये मालूम हो जाए कि अल्लाह किस कदर गुनाहों को माफ़ फरमाता है, अल्लाह रहीम है, करीम है। हम बार बार कहते हैं ना कि अगर बंदे को ये पता चल जाए कि अल्लाह कितना रहीम है, करीम है, तो कोई बंदा हराम से बाज ना रहे। अल्लाह अकबर। वो ये सोचे कि चलो कोई नहीं, अल्लाह ने माफ़ तो कर देना, और आज हमारा यही हाल है। अब देखें इर्द गिर्द, आप देखते हैं कि जब भी कोई गलत काम कर रहा होता है तो कहते हैं लो अब इतनी सी बात पे अल्लाह थोड़ी पकड़ेगा, अल्लाह ने माफ़ कर देना इंशाल्लाह। अल्लाह अकबर।
اور اگر یہ جان لے کہ اللہ کس قدر عذاب دے گا تو وہ غم سے اپنے آپ کو ہلاک کر لے. پر اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب پر رحم کرے. اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھیں آیت نمبر 51 میں فرماتے ہیں اچھا جی، اب آیت نمبر 51 سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا قصہ شروع ہو رہا ہے. اب یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے متقیوں کے بارے میں بتا دیا، پھر آخر میں بتایا کہ ان کو بتا دو کہ پھر میرا عذاب بھی بہت سخت ہے. اب یہاں پہ ابراہیم علیہ السلام اور لوط علیہ السلام کا قصہ ہم پڑھیں گے. یہ کیوں فوراً آیا؟ اس لیے کہ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اب پریکٹیکلی ہم دیکھیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رحمت اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے جب عذاب آتا ہے، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ بندوں کے ساتھ ہی بات کر رہے ہیں نا، اور ہم جیسے ہمارے ذہن میں یہ چیز آ جاتی ہے کہ نہیں ایسا تو نہیں ہو سکتا، ایسے کیسے ہوگا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں، یہاں پہ فرماتے ہیں کہ کس طرح سے لوط علیہ السلام کی قوم پہ جب عذاب آیا تھا، وہ انسان ہی تھے، وہ تمہاری ہی طرح کے انسان تھے، اور جب وہ غلط کام کیا انہوں نے تو ان پہ کیسے عذاب آیا تھا. لوط علیہ السلام کے قصے میں ہم دیکھیں گے کہ ان کی قوم جس برائی میں مبتلا ہو گئی تھی، اب سب کو پتا ہے اس بات کا. اب یہ تو نہیں تھا کہ ایچ اینڈ ایوری پرسن از ڈوئنگ دا سیم تھنگ. اب ان میں سے کچھ لوگ ایسے بھی تھے جو یہ کام نہیں کر رہے تھے، تو پھر پوری قوم پہ عذاب کیوں آ گیا؟ سوچنے کی بات ہے، سوچیں اس بات کو. اس لیے کہ برائی کو برائی نہیں سمجھ رہے تھے. انہوں نے اپنی زبانیں چپ کر لی تھی کہ اب جب سارے ہی کر رہے ہیں، ہم بھی یہ کرتے ہیں کہ دیکھو جی اب سارے تو دنیا میں اب ایسا ہو گیا تو ہم کس کس کو منع کریں، اب ہم کہاں باز آئے. میں کہتی ہوں کہ ایک آپ اس وقت جس وقت فتنہ اتنا بڑھ گیا نا، آپ اپنی زبان کھولیں، آپ کو کم از کم صحابہ کے پاس درجہ تو مل ہی جائے گا. چھوٹی بات نہیں ہوتی ہے. دیکھیں برائیاں جب پھیلتی ہیں نا، تو لوط علیہ السلام کی بیوی جو تھی وہ بھی ان کے ساتھ وہ ایسا عمل تو نہیں کری تھی، کسی نبی کی بیوی نے خیانت بھی نہیں کی تھی، لیکن وہ ان کے ساتھ اس لیے تھی کہ وہ ان کو برا نہیں سمجھ رہی تھی. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس پہ بھی وہی عذاب نازل کیا تھا. اور میں اور آپ یہ سمجھیں، ہم کہتے ہیں کہ نہیں جی میں تو نہیں کر رہی ہوں نا فلاں جگہ پہ، اگر جیسے میں کہتی ہوں کہ ہم مہندیوں پہ جاتے ہیں، ڈانسز ہوتے ہیں، آج کل تو دلہنیں بھی، سب سے پہلے تو دلہا دلہن کے ڈانس ہوتے ہیں، پھر دلہن اپنے باپ کے ساتھ کرتی ہے، دلہا اپنے ماں کے ساتھ کرتا ہے، پھر اس کے ساتھ فلور کھل جاتا ہے، پھر سارے لوگ ڈانس کر رہے ہوتے ہیں. تو چلو جی میرے تو گھر میں نہیں ہوتا نا، میرے تو الحمدللہ ہم تو ایسی حرکتیں نہیں کرتے. ادھر ہوتا، ادھر بیٹھ کے تو آئے تھے نا، ادھر جس پارٹی میں بیٹھ گئے ہو آپ، تو آپ اس کے پارٹ اس لیے ہو گئے ہو کہ آپ نے یہ ظاہر کر دیا کہ وی آر اوکے ود دس. لوط علیہ السلام کا قصے کا آپ یہ مت سمجھے گا کہ صرف وہ اسی وجہ سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتایا. کوئی بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی، وہ بھی کیا بے حیائی کر رہے تھے نا، نافرمانی کر رہے تھے، بے حیائی کر رہے تھے. بے حیائی کے بھی تو ڈیفرنٹ لیولز ہیں. تو وہ بے حیائی اگر آج ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ کے چپ ہو جاتے ہیں، ہم اس کا پارٹ اس لیے بن جاتے ہیں کہ اب سارے ہی کر رہے ہیں تو کہاں پہ باز آ جائیں گے. تو واللہ آج میں کتنی دفعہ واللہ بول دیا ویسے میں اللہ اکبر. تو یہ چیزیں کئی دفعہ ہوتا ہے نا کہ دل سے ایسے نکلتی ہے جیسے، تو اس طرح سے ہوتا ہے کہ یہ چیزیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بیان کی ہیں قرآن میں، تو اس سے بچنا چاہیے. میں اس لیے لفظوں میں بیان کرتی ہوں کہ ہم ریلیٹ کر سکتے ہیں کہ ہاں یہ تو میں بھی کر رہی تھی، ہاں یہ تو میں بھی سوچی، تو اچھا مجھے اس سے کیسے بچنا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَنَبِّهُمْ، اور خبر دیجیے انہیں، عن ضیف ابراہیم علیہ السلام کے مہمانوں کی. اب یہ مہمان کون تھے؟ جو فرشتے آئے تھے ابراہیم علیہ السلام کے پاس. اب یہاں پہ آپ نے ایک اور غور کرنی ہے بات، کہ ابراہیم علیہ السلام کے پاس فرشتے آئے ہیں اور ابراہیم علیہ السلام کو نہیں پتا کہ یہ فرشتے ہیں. اس سے کیا مطلب آتا ہے؟ کہ نبیوں کو بھی غائب کا علم نہیں تھا، ان کو صرف اتنا علم تھا جتنا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو عطا کر دیا. اللہ سبحانہ تعالیٰ کی مرضی، وہ جہاں پہ جس طرح جتنا علم دینا چاہیں، وہ عالم الغائب نہیں تھے. ایسا نہیں تھا کہ ان کو تو سب پتا تھا وہ بولتے نہیں تھے، ایسا نہیں ہے. یہاں پہ آپ دیکھیے حضرت لوط علیہ السلام اور ابراہیم کے قصے میں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سب سے بڑی یہ بات کی کہ ان کو نہیں پتا تھا. ان کو بتائیے ان کے مہمانوں کے بارے میں. یہ کن کو کہہ رہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے مشرکین مکہ کو بتانے کے لیے کہ یہ نہیں مان رہے ہیں آپ کی بات، یہ اللہ کو نہیں، شرک کر رہے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ. تو ان کو بتائیے ذرا ابراہیم علیہ السلام کے جو فرشتے آئے تھے ان کے بارے میں. اذ دخلوا علیہ، جب داخل ہوئے علیہ اس پر، کس پر؟ ابراہیم علیہ السلام کے پاس. فقالو، تو انہوں نے کہا سلاما، سلام. اب دیکھیے فرشتے بھی ان کو جب گریٹنگ کرتے ہیں نا، پہلی دفعہ ملتے ہیں، جنت میں بھی یہی ہوگا، تو پہلا لفظ کیا؟ السلام علیکم ہے. تو آج آپ دیکھیے کہ ہمارے بچے جو ہیں وہ کیا کرتے ہیں؟ ہائے
हाउ आर यू, हाय, बाय, सारे इसी तरह से बोल रहे होते हैं। या फिर हम बड़े कोई अच्छे महज़्ज़ब तरीके से हम कहते हैं आदाब अर्ज़ है। ये कहाँ से चीज़ें आई हैं? अल्लाह सुब्हानहू तआला ने खुद हमको ये लफ्ज़ दिए कि सलाम, सलामती, दुआ है ये एक दूसरे को देने के लिए। एक दफ़ा अस्सलामु अलैकुम हम कहते हैं तो 10 नेकियां मिलती हैं, व रहमतुल्लाहि व बरकातहू तो 30 नेकियां मिल जाती हैं। हज़रत आयशा रदी अल्लाह अन्हा की एक हदीस आती है ना कि वो यहूद आए, जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए थे, उनके साथ पास बैठे हुए थे, तो जैसे वो दाखिल हुए तो उन्होंने कहा अस्सलाम वालेकुम। तो हज़रत आयशा को सख्त गुस्सा आया, क्योंकि साम का मतलब है कि आप तबाही हो, जैसे कहते हैं ना, बर्बादी हो, तबाही हो, हलाकत हो जैसे। तो हज़रत आयशा ने गुस्से से जब उनको जवाब दिया तो रसूलुल्लाह मुस्कुराए और उन्होंने कहा कि नहीं आयशा, ऐसे नहीं कहो, तुमने देखा नहीं कि मैंने क्या कहा? मैंने भी तो वालेकुम कह दिया था कि तुम पर भी वही हो जो तुम मुझे कह रहे हो। तो इस तरह से आजकल आप देखिए कि बच्चे बड़े लाड से जब बात करते हैं तो क्या कहते हैं, अस्सलाम वालेकुम, और हम आराम से उनको करेक्शन भी नहीं कराते हैं, क्योंकि हमें ज़्यादातर तो खुद भी नहीं पता होता। लेकिन जब पता चल गया है तो हमें अपने बच्चों को करेक्ट कराना चाहिए, क्योंकि वो फिर दुआ नहीं होती, वो बददुआ दे रहे होते हैं। अल्लाह रहम करे। और वो फिर बाद में होता है, नहीं जी उनका मतलब तो नहीं, अल्लाह सुब्हानहू तआला तो दिलों के हाल जानता है। तो फिर आप देख लें आगे दिलों के हाल जान जान के क्या क्या चीज़ें आ रही हैं। और जब दाखिल हुए फरिश्ते तो कहा सलाम, कि सलाम हो तुम पर। कौला कहा, किसने? इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने। इन्ना मिनकुम वाजिलून, कि मैं तो तुमसे खौफज़दा हूँ। क्यों खौफज़दा हूँ? इसलिए कि उनको नहीं पता था, ये फरिश्ते हैं ना, उस ज़माने में ये रिवाज होता था कि जो मेहमान घर में आते थे ना, तो उनकी आजकल के मेहमानों वाली हाल नहीं होती कि मुसीबत ही आ गए। तो वो लोग समझते थे, बहुत बड़ी इनाम समझते थे कि मेहमान आए उनकी खिदमत करना। तो अगर मेहमान खाना नहीं खाते तो इसका मतलब था वहाँ पे जो, जैसे कहना चाहिए ना, जो बुरे लोग होते थे, जो जो घर वालों को नुकसान देना चाहते थे, वो उस घर का खाना नहीं खाते थे। देखें ज़रा, बुरे लोगों में भी कितनी अकल थी, कितनी क्या कहना चाहिए, कितना अखलाक था, राइट। आजकल तो चोर आते हैं तो सुनते हैं, जो कहते हैं कि वो पहले आराम से फ्रिज खोलते हैं, खाना वाना खाते हैं, साथ चोरी करते हैं और चले जाते हैं। तो उन्होंने हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ना फौरन गई, ये हमने पहले पढ़ चुके हैं, इसका किस्सा हमने 2-3 दफ़ा पहले भी पढ़ा है। तो उसमें हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने भुना हुआ जो बकरा होता है वो फ़ौरन लेके आए उनके लिए। तो उन्होंने खाने हाथ नहीं आगे बढ़ाया तो वो डर गए कि ये तो खाना नहीं खा रहे, तो इसका मतलब है कि इनकी ये कोई गलत मकसद से आए हैं। तो वाजिलून, खौफज़दा थे। कालू कहा ला तुजल, ला तौजल, कि ना तू डर। ये किसने कहा? फरिश्तों ने कहा। इन्ना नुबश्शिरुका, कि बेशक हम आपको खुशखबरी देने वाले हैं, बेगुलामिन अलीम, एक लड़के की जो अलीम है, जो इल्म वाला है। तो यहाँ पे इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बेटे की खुशखबरी देने आए थे। यहाँ पे जिन जिन को औलाद अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अभी इस नेमत से नहीं नवाजा ना, तो नीचे छोटा सा लिख दें कि या पाक परवरदिगार, मुझे भी औलाद की नेमत से नेमत अता कर, आमीन सुम आमीन। तो यहाँ पे हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जब उन्होंने ये खुशखबरी दी, क्योंकि बुढ़ापा आ चुका हुआ था, उनको ये यकीन ही नहीं आया। कौला का अबशर तुमुनी, क्या खुशखबरी देते हो तुम मुझे, अला, इस बावजूद इसके, अम्मसनी यल किबरू, कि पहुंचा है मुझे बुढ़ापा, फाबिमा तो बशरून। तो फिर पूछते हैं, जैसे होता है ना कि यकीन नहीं आता तो कहते हैं किस चीज़ की खुशखबरी दे रहे हो। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की क्योंकि इतनी बड़ी उम्र हो चुकी थी, बुढ़ापा आ चुका था, तो उनको यकीन नहीं आया कि मुझे इतनी बड़ी खुशखबरी दे रहे हैं। और इससे पहले हम ये भी पढ़ चुके थे, उनकी बीवी, मेरा ख्याल आगे भी आएगा इंशाल्लाह इनका वाक़या, कि बीवी जो थी हाजरा, वो साथ थी, वो उसने अपना जैसे गाल पीटते हैं, उसने कहा कि हाय हाय ये क्या बात जैसे कर रहे हैं, तो इतने बुढ़ापे में, अब तो मेरा खामन भी बूढ़ा है, मैं भी बूढ़ी हूँ, तो मुझे खुशखबरी देते हैं। तो उन्होंने कहा, कौलू कहा फरिश्तों ने, बशर ना का, कि खुशखबरी दी है हमने तुझे, बिलहक, हक की, फला तकुम मिनल क़ानितीन, कि देखो तुम मायूस होने वालों में से ना हो जाओ। तो यहाँ पे एक बड़ा प्यारा मैसेज मिलता है कि जिन लोगों को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अभी तक औलाद की नेमत से महरूम रखा हुआ है, उनको ये एक मैसेज है कि अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं होना, अल्लाह से मांगते रहे। मैं फिर वही कहती हूँ, दुआ और उसकी कबूलियत के दरमियान में जो वक्त होता है ना, वो बड़ा मुश्किल वक्त होता है। वो बार बार उम्मीदें टूटती हैं, बार बार फिर सैडनेस आती है, फिर डिप्रेशन आता है, फिर लोगों को, क्योंकि औरत है ना, औरत का एक अंदर से वो चीज़ उठती है, इसको माँ बनने की जो ख्वाहिश होती है। और अगर ये नेमत, देखिए नेमतें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बेशुमार अता की है ही, नेमतें सारी की सारी नेमतें। फिर पता है हम बंदे क्या करते हैं कि कोई एक नेमत जो नहीं मिलती ना, तो सारा फोकस हमारा उस नेमत पे आ जाता है। तो अल्लाह ने औलाद
کی نعمت کیوں دی ہے؟ لالچ کیا ہوتا ہے؟ کیوں اولاد ملے؟ اس لیے کہ وہ اولاد جو ہے وہ میرے لیے صدقہ جاریہ ہوگی۔ ہمیں اس بات کا آنیسٹلی مجھے بھی نہیں پتا تھا، بس یہ تھا شوق ہوتا ہے نا، جیسے کہ ہاں الحمدللہ اللہ نے اولاد دے دی ہے، اب میں ماں بن گئی ہوں، لیکن مقصد ہی نہیں پتا تھا اس وقت۔ جیسے میں اپنی ماں باپ کے لیے صدقہ جاریہ بن رہی ہوں، اسی طرح سے ہر ماں باپ کی یہ ایک لالچ ہونی چاہیے کہ اللہ نے جو مجھے اپنی نعمت عطا کی ہے، وہ نعمت اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مجھے میرے مرنے کے بعد میرے لیے صدقہ جاریہ ہوگی، اس لیے وہ امپورٹنٹ ہے۔ جب میری گود میں وہ بچہ تھا، وہ اللہ کو تو نہیں جانتا تھا، اس وقت تو وہ مجھے ایز اے مدر پہچانتا تھا۔ اب دیکھیں چھوٹے بچے کو کوئی غیر عورت بھی ہاتھ لگائے نا، آج میری ایک اسٹوڈنٹ نے یہ مجھے میسج بھیجا تھا، بہت پیارا مجھے لگا کہ اس نے کہا کہ مجھے بہت پیارے سے سمجھ آئی کہ کوئی غیر پیار سے بھی بلائے نا تو بچہ نہیں جاتا ماں کے ساتھ چپٹ جاتا، کیونکہ اس کو ٹرسٹ نہیں ہوتا اس کے اوپر۔ تو ماں جو ہے اس کو وہ دیکھتا ہے، اسے محبت کرتا ہے، ماں باپ دونوں کو، تو اس کو ماں کو پہلا اس کی گود، پہلا اس کا جو تربیت کی جگہ ہوتی ہے نا، وہ ماں باپ ہوتے ہیں۔ ماں اس کو یہ سمجھاتی ہے کہ بیٹا تم مجھ سے محبت کرتا ہے نا، جب وہ سمجھنے کے قابل ہوتا ہے تو اللہ سے اس سے بھی زیادہ، دیکھو میں اللہ سے تم سے بھی زیادہ محبت کرتی ہوں، تم بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ سے محبت کرو، اللہ ہمارا رب ہے۔ تو اللہ کی پہچان دینا تو اس ماں کا کام ہے نا بچے کو، اور وہ بچہ جس کو اللہ کی پہچان مل جائے، اس کو پتہ چل جائے کہ اس دنیا میں میرے آنے کا مقصد کیا ہے، جب ماں کو پتہ ہوگا تبھی تو وہ بچے کو بتائے گی، اور وہ بچہ جب اس کے لیے صدقہ جاریہ بنے گا تو وہ بڑی قیمتی اولاد ہو جاتی ہے۔ اور وہ بچے جو ماں باپ کے پیچھے رہ جاتے ہیں اور وہ ماں باپ کے لیے عذاب بن جاتے ہیں، وہ ماں باپ ان کی حرکتیں ایسی ہوتی ہیں کہ وہ آزمائش بن جاتے ہیں۔ ہمیں یہ چیز کو سمجھنا چاہیے کہ اولاد کی نعمت مانگیں تو نیک و صالح اولاد مانگیں کہ یا پاک پروردگار مجھے ایسی اولاد عطا کر جو میرے لیے صدقہ جاریہ بنے، اور ایسی اولاد نہ دینا اللہ سبحانہ تعالیٰ جو میرے لیے آزمائش بنے۔ آمین ثم آمین۔ اب یہاں پہ دیکھیں انہوں نے جو خوشخبری دی تھی، بے غلام علیم، کہ ایک بڑے علم والے، ایک اچھے مطلب اسکالر، اور اسکالر جو تھا اس کی نبوت، جو حضرت اسماعیل علیہ السلام تو تھے نا ان کے پاس پہلے، کیونکہ بی بی ہاجرہ کے پاس اولاد نہیں تھی، تو اس لیے وہ ایک دم سے حیران ہو گئی تھی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنی بڑی خوشخبری دی ہے تو میں تو اس قابل ہی نہیں ہوں، میں تو بڑی ہو گئی ہوں۔ ان کو حضرت اسحاق کی خوشخبری اس وقت دی جا رہی ہے۔ اچھا جی، اب یہاں پہ دیکھیے کہ جب انہوں نے کہا کہ دیکھو مایوس ہونے والوں میں سے نہ ہو جاؤ، قالا کہا ابراہیم علیہ السلام نے، وَمَن یقنتُ، کہ کون ہے جو مایوس ہو سکتا ہے، من رحمت اللہ، من رحمتی ربہ، اپنی رب کی رحمت سے، الا الضالون، سوائے اس کے جو گمراہ ہوں گے۔ میں اللہ کی رحمت سے نا امید نہیں ہوں۔ میں تو حیران اس لیے ہو رہا تھا کہ مجھے یہ لگ رہا تھا کہ اس عمر میں، کیونکہ یوزلی تو اس عمر میں اولاد نہیں ہوتی ہے، تو اس وجہ سے یہ ایک معجزہ جو تھا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کی شکل میں دیا، یہ بہت سے لوگوں کے لیے ایک امید ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جب چاہے، جس کو چاہے، جیسے چاہے عطا کر دے۔ اب آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، قالا کہا ابراہیم علیہ السلام نے، فما خطبکم ایھا المرسلون، کہ اے بھیجے والے، اے فرشتوں، تمہارا معاملہ، خطبہ کہتے ہیں کسی عظیم خبر، کہ مطلب تم کون سی اور بڑی خبر لے کے آئے، کیونکہ کہتے ہیں کہ فرشتے جو تھے وہ کافی زیادہ تعداد میں تھے، تو ابراہیم علیہ السلام کو لگا کہ یہ کسی اور مقصد سے بھی آئے ہیں، تو انہوں نے ان سے پوچھا کہ تمہارا اور کیا مقصد ہے؟ قالوا، کہا فرشتوں نے، انا ارسلنا الی قوم مجرمین، کہ ہمیں ایسی قوم کی طرف بھیجا گیا ہے جو مجرم ہے، اللہ، مگر سوائے اس کے، آل لوط، سوائے لوط علیہ السلام کے، انا لمنجوہم، البتہ نجات دینے والے ہیں ہم ان کو، اجمعین، سب کے سب کو، الا امرأتہ، مگر سوائے اس کی بیوی کے، قدرنا، کہ مقدر کر دیا ہم نے، انہا لمن الغابرین، کہ وہ پیچھے رہنے والوں میں سے ہے۔ اب یہاں پہ ابراہیم علیہ السلام کو انہوں نے بتایا کہ ہمیں لوط علیہ السلام کی طرف بھیجا جا رہا ہے۔ لوط علیہ السلام جو تھے نا، وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بھائی کے بیٹے تھے، اور یہ تب جب ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں پھینکا گیا تھا اور یہ سلامتی سے واپس آگے تھے، نکل آئے تھے، اس وقت انہوں نے اسلام قبول کیا تھا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو صدوم کی بستی کی طرف نبی بنا کے بھیجا تھا۔ تو اب یہاں پہ ابراہیم علیہ السلام کو جب یہ بتا رہے ہیں کہ ہم ادھر جا رہے ہیں اور وہاں پہ عذاب، اس لیے ان کو پتہ تھا، ابراہیم علیہ السلام وہاں پہ جایا کرتے تھے، تو بتائے کہ وہاں پہ ان کی فیملی جو ہے، ان کی بیٹیاں اور حضرت لوط علیہ السلام کو بچا لیا جائے گا، لیکن ان کی بیوی کو نہیں بچایا جائے گا۔ اس کے لیے مقدر کر دیا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہ وہ پیچھے رہنے والوں میں سے ہو۔
یہی بات میں آپ کو پہلے بتا رہی تھی کہ دیکھیں ایسا نہیں ہے کہ ہاں جو نبی کی بیوی ہے اتنا ہی بڑا وسیلہ اس کے پاس وہ بچ جائے گی، حالانکہ وہ خود تو غلط کام نہیں کر رہی تھی، لیکن ان کا دل، ان کی جو حرکتیں قوم کے لوگ کر رہے تھے نا. اب دیکھیں یہ ایک چھوٹی قوم نہیں تھی، ان کے 4 لاکھ کہتے ہیں اس بستی میں، یہ 5 بستیاں تھیں، صدوم سب سے بڑی بستی تھی، تو 4 لاکھ جوان جیسے کہتے ہیں نا فوجی قسم کے لوگ جو حفاظت کرنے والے اتنے تھے. اب سوچیے جب 4 لاکھ یہ تھے تو کتنی عورتیں، کتنے بچے، کتنے بوڑھے ہوں گے. ایک اتنی بڑی بستی، اور وہ اپنے آپ کو بڑا سمجھتے تھے کہ ہم بڑی کوئی شے ہے جیسے کہتے ہیں نا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیسے ان کے ساتھ پھر کیا؟ کیوں؟ کیونکہ وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم نہیں مان رہے تھے. وہ جو غلط کام، فحاشی جو کر رہے تھے نا، وہ میں پھر آپ کو یہ کہہ دوں کہ دیکھیں یہ لفظ جو ہوتے ہیں نا، ان پہ سوچنا چاہیے ہم لوگوں کو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو یہ کہا کہ وہ ان کی بیوی کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نجات نہیں دیں گے، ان کو جو عذاب ان کے اوپر آیا تھا ان کی بیوی پہ بھی اسی طرح کا عذاب آئے گا کبھی بھی. آج آپ دیکھیے کہ اس قوم کی جو ان میں بری عادتیں تھیں، آج آپ دیکھیں اپنے ارد گرد دیکھیں کتنی کامن چیزیں ہیں، کتنی آرام سے. میری ایک جاننے والی تھی، ایسے ہم بیٹھے ہوئے تھے تو انہوں نے کہا کہ وہ میرے ساتھ، اب تو ہوتا ہے ایسے کہ وہ جاب کا ایک جن کا بھی بتا رہی تھی کو ورکر ہیں، پر شی از لائک دس، جو بھی ہم بات کریں میں نام نہیں لے رہی ہوں، تو بٹ شی از سو نائس، دے آر ویری پولائٹ، وہ کسی کو تنگ نہیں کرتے، اتنے سویٹ ہیں جس کی کھڑی. اینڈ آئی واز لائک او مائی گاڈ، میں نے کہا کیا ہو گیا تمہیں، تم کس چیز کی تعریف، مطلب تم ساتھ کس کا دے رہی ہو کہ دے آر اوکے. ہم اتنے خراب ہو جاتے ہیں اس معاملے میں کہ ہاں جی میرا گھر تو بچا ہوا ہے نا، میرے بچے بھی ٹھیک ہیں، ہاں ادھر ہوگا تو چلو، وہ تو دے آر ویری نائس، کسی کو ہرٹ نہیں کرتے، رائٹ. پاکستان میں بھی آپ دیکھیں گلیوں میں، بازاروں میں جب ہم جاتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھیں وہی بات کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے 2 چیزیں پیدا کی ہیں، آدمی، عورت. اگر کوئی چیز خرابی ہے، کوئی ایسی چیز ہے تو اس پہ صبر کرنا ہے. بیماریاں بھی تو ہو جاتی ہیں نا اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے. اگر کوئی آزمائش ہے، پیدائشی بچے بھی کوئی چل نہیں سکتا، کوئی دیکھ نہیں سکتا، تو کیا کریں گے وہ؟ اگر وہ ایسی چیز ہے تو اس پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ انشاءاللہ اجر دیں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کا حساب جو ہوگا تو اس کا ڈیفرنٹ لیول سے حساب ہوگا. جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ یہ ایسے بچے معصوم ہوتے ہیں جو پیدائشی طور پہ بیہائنڈ ہوتے ہیں یا تکلیف میں ہوتے ہیں، یا پھر آپ سوچیں آٹزم بچوں کو ہوتا ہے، بعض کو کافی قسم کا ہوتا ہے، کوئی بچہ بیمار ہوتا ہے وہ مطلب بیٹھ نہیں سکتا، کھا نہیں سکتا. تو ایسے بچے، یہ تو پیدائشی چیزیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے جو نقص ہو جاتا ہے، جو کمیاں آ جاتی ہیں، اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ پھر آپ فحاشی کرنے لگ جائیں. اللہ اکبر. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اس کی سمجھ دے. میں اس کو بات کو آگے لے جاتی ہوں. اللہ اکبر. آیت نمبر 61 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَلَمَّا جَاءَ آلَ لُوطٍ الْمُرْسَلِينَ، تو جب آ گئے آل لوط کے پاس بھیجے ہوئے فرشتے. او مائی گاڈ 10 بج گئے. میں نے کہا میں دیکھوں ابھی کتنا ٹائم ہے، تو 10 تو بج چکے ہیں. اچھا جی چلیے یہاں سے پھر انشاءاللہ ہم نیکسٹ کلاس میں کریں گے. میں سوچ رہی تھی کہ یہ واقعہ آج کمپلیٹ کر دیں، لیکن اس کی مین چیزیں ویسے میں نے آپ کو بتا دی ہیں، لیکن انشاءاللہ ہم دیکھیں گے. یہ ہم نے پہلے بھی واقعہ بہت دفعہ پڑھا تھا کہ کس طرح سے ان پہ عذاب آیا تھا، اور ان پہ 3 عذاب کٹھے آئے تھے. کیوں؟ بے حیائی کی وجہ سے، فحاشی کی وجہ سے. انما حرم ربی الفواحش ما ظہر منہا وما بطن. یاد رکھیے گا فحاشی کی ڈفرینٹ شکلیں ہیں، ہم اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں. وی آر پارٹ آف دیٹ تھنگ آلسو، لیکن ہمیں پتہ نہیں ہوتا. ہم اتنے معصوم بن جاتے ہیں اس وقت کہ ہمیں لگتا ہے کہ چلو اب ساری دنیا تو کر رہی ہے تو ہم کیا کریں. ایگزیکٹلی حضرت لوط علیہ السلام کی قوم پہ جو عذاب آیا تھا وہ اسی وجہ سے آیا تھا. تو آپ انشاءاللہ خود بھی پڑھیے گا. دیکھیں جب میں آپ کو یہ کہتی ہوں کہ مصحف کھولیے، اس کے نیچے لکھا کریں، چھوٹی چھوٹی چیزیں لکھ دیا کریں. جب آپ اس کو کھولتے ہیں تو آپ ریلیٹ کر سکتے ہیں ان چیزوں کو کہ اچھا اس کا یہ میننگ تھا، اس میں یہ والا واقعہ تھا، اس میں یہ والی حدیث تھی، تو پھر بہت اچھا لگتا ہے. پھر آپ انڈرسٹینڈنگ ایک اور لیول کی ہو جاتی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب پہ اپنا رحم کرے جی. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے والا بنا دے. میں آپ سب سے یہ ریکویسٹ کروں گی کہ آپ کے جتنے بھی لو ونس ہیں آپ ان کو ضرور قرآن سے جوڑیں. کوشش کریں کہ جس کے ہاتھ میں سیل فون ہے اور وہ اردو بولنا لکھنا پڑھنا جانتا ہے، اس تک کسی طرح سے اللہ کا پیغام پہنچا دیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھیں ہم بولیں گے تو سمجھ نہیں آتی، قرآن بولتا ہے تو سمجھ آتی ہے. قرآن کھول دیں ان کی زندگی میں.
ایک ویڈیو بھیج دیں, پھر وہ اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ انشاءاللہ ان کی زندگی میں اسلام لے آئیں گے. اسلام تو لے آئے ہیں نا, اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو ایمان لے آئیں گے. بیسیکلی اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو متقیوں کے لیول پہ لے جائیں گے, اور یہی ہمارا سب کا مقصد بھی ہے. اب آپ کا ٹیسٹ ہوگا. آج کے ٹیسٹ میں میں نے بلکہ کچھ چیزیں ایسی ہوں گی جو میں بھی آپ کو لیکچر میں نہ ملے, لیکن آپ کو اپنی انڈرسٹینڈنگ ہونی ہے. میں نے ابھی جو ٹیسٹ بناتی ہیں ٹیچر, میں نے ان کو یہی کہا تھا کہ تھوڑا سا لیول کو ایڈوانس کر دو, تاکہ جو اتنے پچھلے لیکچرز بھی تو آپ لوگ اتنے دیکھ رہے ہیں نا, تو یہ واقعہ تو بار بار آتے ہیں, تو وہ انڈرسٹینڈنگ خود سے دیکھیں کہ اچھا اس سوال کا یہ جواب ہو سکتا ہے. تو دیکھتے ہیں آپ لوگوں کو کتنی سمجھ آتی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ جی میرے لیے اور آپ کے لیے آسانیاں فرما دے. آمین ثم آمین. ٹیسٹ دینا نہیں بھولے گا. یوٹیوب میں انشاءاللہ ابھی پوسٹ ہو جائے گا یا